ਜਨਰਲ ਸਾਹਿਬ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਉਣ ਨਾਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਿਪਾ ਸਲਾਰ ਹੋ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਅਹੁਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਕਦੀ ਸੋਚੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਮਨਸਬ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿ ਸੋਚੋ। ਆਉज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। जिन जान पाकिस्तान जी, ये आपका अपना चैनल है, ये मेरा चैनल नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ मैं आपकी जुबान बोलता हूं। कोई मेरी अगर किसी बात का आपको गलत लगे तो उसकी मुझे माफी दे दीजिएगा, लेकिन अगर आप देखेंगे ना तो इंशाल्लाह कोई ना कोई बात आपको ऐसी मिलेगी जो कि मेरी एज के मुताबिक, क्योंकि मैं अब अबव 60 हूं, तो ये नहीं है कि मैं कोई बेवकूफ आदमी हूं। अल्लाह ताला ने मुझे शऊर, अकल उसकी देन है, उसने मुझे बेबहार नवाजा हुआ। सिर्फ क्या मेरी एजुकेशन नहीं, लेकिन मुशाहदा जो है मेरा इल्म का, वो दुनियावी है। मैंने दुनिया से ही सीखा है सब कुछ और आज तक सीख रहा हूं, तो इंशाल्लाह मरते दम तक सीखता रहूंगा। तो गुजारिश ये है जिन जान पाकिस्तान जी कि आप मेरे बहन भाई हैं, मेरी बेटियां, मेरे बेटे, मेरी जिंद जान है आप। ये नहीं कि मैं आपको को मस्का लगा रहा हूं, खुदा की कसम नहीं, ऐसा मत सोचिए कि आप मुझे सब्सक्राइब करें, आप मुझे हमदर्दियां लेने के लिए नहीं। वो इतनी हमदर्दियां आपने मुझसे की हुई हैं कि मेरी सोच से बाहर है। 94,000 मेरा सब्सक्राइबर है। मैं को जिन जान जी कोई इतना बड़ा टिकटॉकर और इतना बड़ा यूट्यूबर थोड़ी हूं। मैंने तो, हाँ, मुझे 5-5, 6-6 लाख, 4-4 लाख व्यू हुए हैं, लेकिन अब जिन जान जी कोई जुम्मत सा लग गया हुआ है। 150, 200, 250, ये तो कुछ भी नहीं। ये तो 2 मिनट में मुझे आ जाते थे इतने व्यू। तो अब खैर कोई ऐसी बात नहीं। मैं इंशाल्लाह, क्योंकि जितने लोग ज्यादा सुनेंगे उतनी लोगों की अवेयरनेस जो है वो इंशाल्लाह उनका शऊर बेदार होगा। बात यह है कि मैंने भी तो सीखा है ना, तो शायद अल्लाह मियाँ ने मेरी ऐसी ड्यूटी लगाई है कि मैं आपको कुछ सिखा सकूं। सिखाना हजरत अली करमुल्लाह वजह रजी अल्लाह तआला अन्हो, देखो ना मौला अली, तो उन्होंने, उनका कौल मुबारक है कि ये मत देखो कौन कह रहा है, ये सुनो कि वो क्या कह रहा है। बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग, बड़े बड़े फिलासफर आपको यके यके करते हुए नजर आएंगे ज़हनी तौर पर पैदल। जिन जान पाकिस्तान जी, शऊर अल्लाह की देन है। तालीम तो बंदा पढ़ के हासिल कर लेता है ना। एक बंदे ने दिल्ली पढ़ी हुई है किताबों में, एक ने देखी हुई है। फर्क तो है ना। बस इसी तरह का फर्क इंशाल्लाह आपको मेरी गुफ्तगू, इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूं। जिन जान जी मेरे कोई सोर्सेज नहीं, ना मैं किसी से खबर लेता हूं, ना मुझे, मैं टीवी देखता हूं और कुछ एंकरों की बातें सुनता हूं और इनमें से फिर ये देखता हूं कि कौन कौन झूठ बोल रहा, और अल्लाह से दुआ मांगता हूं कि या अल्लाह मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ये बात है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, आप मेरी जिन जान है। मैं पूरी उम्मीद करता हूं आपसे कि आप इंशाल्लाह मुझे शेयर भी करेंगे और मेरे चैनल को फिर गिरे हुए को उठाएंगे। ये गुजारिश है मेरी आपसे। एक मेरा चैनल है 1957 मलकीरा के नाम से, एक मेरा है मलकीरा, ये मेरे चैनल हैं। और जो अल्लाह ताला के फजलो करम से टिकटॉक मेरा बेहतरीन चल रहा है। तो ये यूट्यूब, क्योंकि कुछ मैंने प्रोग्राम भी नहीं किए, छुट्टियां भी बहुत की, बीमार भी था मैं। अल्लाह ताला ने मुझे सेहतियाब की है, उसकी जात के सदके जाऊं। हर दम, हर पल, हर सांस पे उसके सदके जाऊं कि उसने कैसे मुझे एक नई जिंदगी से नवाजा। तो जिन जान पाकिस्तान जी, कोशिश है मेरी कि मैं कोई ऐसा काम करूं
کہ جس سے کسی کو فائدہ پہنچ سکے، تو وہ کس طرح پہنچے گا اگر میری آواز کسی تک جائے گی؟ تو آواز کون پہنچائے گا؟ آپ خود۔ اگر آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں، یہ مجھے پتا ہے کہ آپ کرتے ہیں، یہ آئی نو، میں کمنٹس پڑھتا رہتا ہوں، جواب اس لیے نہیں دے سکتا جن جان پاکستان جی تعلیموں پیدل نہ عقلوں نہیں، بس ہے مجبوری پہ۔ اللہ تعالیٰ تاجے سب تے رحمت کرے۔ ہوں آ جانے جن جان جی کسی ویلے دنیاوی گلاں بھی تے ہونیاں چاہیے نے نا، تاکہ جو میرے انسان دے اندر جو ہوندا ہے نا، جن جان پاکستان جی پہلے وہ چہرے تے آندا، پھر وہ زبان چوں نکلدا۔ پہلے جو تہاڈے دل چ ہے فوراً تہاڈے چہرے تے آئے گا، ایک سیکنڈ چ تہاڈا چہرہ بدل جاندا ہے، ایک سیکنڈ دے چوتھے حصے چ، بلکہ بس چوتھے حصے سمجھ لو، ایک سیکنڈ دا ایڈی رفتار نال چینجنگ آندی بندے تے، ایک لمحہ ہی ہے نا بس۔ تو اللہ تعالیٰ سب دے حال تے رحم فرماوے جن جان پاکستان جی۔ ٹک ٹاک تے بڑی لڑائی ہے میری ہوئی ہے، لوگوں نے میرے بڑا برا بھلا بھی کیا، حالانکہ یوٹیوب تے کدی ایسے کسی دے میں الفاظ نہیں، بہت کٹ۔ ٹک ٹاک تے ذرا تھوڑا جہا، لیکن ہن وہ بھی ختم ہو گیا، پتلو صاحب دی وجہ تو ہوگا سی کہ وہ عمران خان صاحب نے توبہ نعوذ باللہ انہاں دیاں سسٹراں نو، عمران خان صاحب نو کہہ لیندا تے شاید میں ایڈا نہ، لیکن انہاں دیاں سسٹراں نو ایویں محد دے گالاں کڈ رہے نے، درو کڈ رہے نے۔ یار جن جان یہ کیا ہے کہ ایک دوسرے نو گالاں کڈ رہے نے بے وقوفا منگل، اور ایسی ایسی گال میں سنی ہے سوشل میڈیا تے۔ اللہ تعالیٰ مینو معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ میں گوال منڈی دا رہن والا ہوں، جتوں دیاں گالاں سمجھ لو تسی ایجاد ہوئی ہیں، نویاں نویاں گالاں۔ اللہ معاف کرے، پروردگار عالم اپنی زبان نو بندہ نہ گندا کرے تے بہتر ہے۔ اگر کسی نو سمجھ چ آ جائے تے وہ اگے صاحب سمجھ کے کہ میں سچ کہہ رہے ہیں، پھر اگے اگلے کہو کہ نہیں یار انج نہیں انج۔ حقیقت پسند ہونا چاہیے جن جان پاکستان جی بندے نو۔ حقیقت پسند کون لوگ نے؟ جنہوں نے حقیقت نو مننے ہیں۔ وہ سب تو پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، میرا سب کچھ قربان ہونا تو سب تو پہلے او سرکار دو عالم، اس تو بعد پھر منن چ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام، ہو سبحان اللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ نے تے ایسے ایسے شاہکار، ایسے ایسے کریکٹر اس دنیا تے بھیجے نے جن جان جی، کہ جڑے مثال قائم کر گئے نے۔ زندگی گزار کے نہیں گئے، زندگی لکھ گئے۔ بعض لوگ زندگی گزار دے نے، بعض لوگ زندگی لکھ دے نے۔ جن جان پاکستان جی لکھنے والے، اور دیکھیں نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے بڑھ کر، ہمارے پاس ان سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے ایسی بات، ہر بات کہی ہے اور ایسی کہی ہے کہ وہ آخر ہے، اس کے آگے کچھ نہیں۔ آپ سرکار دو عالم کی زبان سے وہ باتیں نکلی ہیں جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو، وہ تو ویسے ہی ایسے بلند ہے، بلند کرے میرا پروردگار۔ سبحان اللہ، میرا اللہ پاک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ایک کام کیا ہے جن جان پاکستان جی زندگی میں، اللہ اکبر، کہ ساری زندگی جھوٹ ہی نہیں بول۔ جب 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت کیا، یہ پکی بات ہے کہ پیدا تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلے دن سے تھے جب اللہ نے دنیا کو بنانے کا سوچا، اس وقت بھی وہ تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو ہر چیز ایک ناپ تول کر بنائی ہے دنیا میں۔ اس کی جب قدرتوں کو آپ دیکھتے ہیں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بس یہ ہے، اس سے آگے کچھ بھی نہیں۔ کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟
اوپر سے پتھر ہے، نیچے سے توڑا ہے، تو بیچ میں سے ایک خوبصورت ہیرے جواہرات نکل آئے۔ یہ اس کی قدرت کا ایک خاص کرشمہ ہے۔ اللہ تعالیٰ میری اگر کوئی بات میری زبان سے غلط نکل گئی ہو، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کے سر پہ سلامت رکھے۔ تمام بیماروں کو، جتنی سانس لینے والی مخلوق اللہ نے پیدا کی ہے، ان میں جو بھی بیمار ہے، اللہ سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد، عمران خان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم۔